خواب میں سرما فروش دیکھنا۔ خواب میں سرما فروش کو دیکھنا گزشتہ کاموں کی صلاح پر اس کی تعبیر ہوتی ہے اور بھولے ہوئے کے کاموں میں رہنمائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ سرما بیچتا ہے اور اس کی دو آنکھوں کے لیے مفید ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ لوگوں کو راہ صلاح کی طرف بلائے گا اور لوگوں کو اس سے نفع حاصل ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کہالی کرتا ہے تو اس کی تعبیر ہے کہ متفرق دوستوں کو جمع کرے گا اور لوگوں میں صلاح کی جستجو کرے گا، اور اگر اس کی دوا نافع نہیں ہوتی تو اس کی تعبیر پہلے خواب کے خلاف ہے۔